قبول کیجئے پرسا حسین کا درجے میں نہیں ہے. اور اب
جو اس کا نام ہمیں معلوم نہ ہو, وہ اس وقت نہیں کرنا ہے, مگر جن منصبوں کے نام ہمیں معلوم ہے. تو مجھے جو نام معلوم ہے وہ تین, ایک نبوت, ایک رسالت, ایک امامت. اور آپ کی مجلس کا موضوع یہ نمبر یہ نبوت, رسالت, امامت. یہی میں نے کہا کہ یہ سمجھیے کہ مستقل آج کی مجلس ایک خاص موضوع پر ہے, نبوت, رسالت, امامت. نبوت کا تعارف ہمیں حضرت آدمی سے ہو گیا. حضرت آدم جو آئے تو نبی ہو کر آئے, اور یہ سب جو ہیں وہ وکالت کی طرف سے رہنمائی کے کام کرنے والے سب افراد ہیں جن کے یہ سب نام ہیں. ایک ہی کام ہوتا ہے, نام کے اعتبار سے درجوں کا فرق ہو جاتا ہے. فرض کیجیے کہ منصف جو ہے اس کا کام بھی ہے مقدموں کا فیصلہ کرنا, جج جو ہے اس کا بھی کام ہے مقدموں کا فیصلہ کرنا, جسٹس جو ہے اس کا بھی کام ہے مقدموں کا فیصلہ کرنا. کام ایک ہے مگر یہ کہ پھر بھی مرتبے ہیں, پھر بھی رہتے ہیں. اب منصف کو جج کر دیجیے تو الگ, جج کو جسٹس کر دیجیے تو الگ, جج کو منصف کہہ دیجیے تو توحید کا مقدمہ کیا جا رہ سکتا ہے. تو حضور والا کام ایک ہوتا ہے مگر منصب کی بلندی کے لحاظ سے نام مختلف ہوتے ہیں. ویسے ہی ہیں سب رہنما, نبی کے بھی معنی رہنما ہے سب, رسول بھی رہنما ہے سب, امام بھی رہنما ہے سب. کام ایک ہے جو سب کر رہے ہیں, مگر یہ کہ بھائی عالم نے درجوں کا فرق قرار دیا ہے. تو اب جو خاص فقط نبی ہے اس کو رسول کرنا غلط, جو فقط رسول ہے اس کو امام کرنا غلط. تو ہر ایک درجہ جتنا اس نے متعین کر لیا ہے وہ درجہ جس سطح پر ہے اس سطح کے لحاظ سے اس کا نام ہے. تو حضرت آدم سے ہمیں تعارف نبوت کا ہوا, حالانکہ ابھی امت نہیں ہے, یعنی ابو بشر ہے تو باپ کے پیدا ہوتے ہی اولاد تھوڑی ہو جائے گی. تو جس وقت ابو بشر آ رہا ہے اس وقت تو بشر نہیں ہے, یعنی نو بشر ابھی نہیں ہے, اس کا نمائندہ فقط ایک وہی ہے جو ابو بشر ہے. اس سے محسوس میں یہ کرتا ہوں, یعنی بشر بحیثیت نو باپ کو آئے گا, اور وہ فرد جو ابو بشر ہے وہ پہلے آ گئی, اور وہ خالق کے منصب کی حامل ہو کر آئی. اس سے میں سمجھتا ہوں کہ خالق ایک لمحے کے لیے بھی نو بشر کو بحیثیت بغیر رہنما نہیں رکھنا چاہتا. رہنما بغیر رہنما بھی ہو سکتا, مگر رہنما کا وجود